नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ अमतुर्रहमान एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग कराची पाकिस्तान से। बहनों, आज आपको मैं जिसके बारे में बता रही हूँ वो है हमारा दौरे तफसीरुल कुरान, जो अल्हम्दुलिल्लाह हमें अल्लाह ताला की तौफ़ीक़ से, उनकी मदद से कल 15 शाबानुल मुअज़्ज़म को हमारा दौरे तफसीरुल कुरान जो 40 रोज़ा कोर्स है उसका आगाज़ हो चुका है। उसके बारे में कुछ ज़रूरी इन्फॉर्मेशन आप लोग को देनी थी कि असल में हमारा इरादा ये था कि हम यूट्यूब पे डायरेक्ट लाइव स्ट्रीमिंग या फेसबुक पे करेंगे। तो मोस्टली ख़वातीन ने कहा कि किसी ने कहा हमारे पास जो है वो फ़ेसबुक नहीं है, और किसी ने कहा कि हम फेसबुक या लाइव स्ट्रीमिंग के लिए आ नहीं सकते हैं, मतलब रेडी नहीं हो सकते, इतना टाइम नहीं दे सकते हैं, हम बाद में जो है इसको देख सकते हैं यूट्यूब पे वीडियो अपलोड करने से। तो मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, मैं आपको एक बात बताती चलूँ कि इसमें हमने फिर आखिर में, और बाज़ लोगों ने ये कहा, बाज़ ख़वातीन ने, कि चूँकि हमारे पास कुछ ऐसा काम है जिसकी वजह से हम इतनी देर बैठ नहीं सकते, और जो हमारी आउट ऑफ कंट्री की जो ख़वातीन हैं उन्होंने कहा कि उनके यहाँ, किसी के यहाँ कोई टाइम है, किसी के यहाँ शाम का टाइम है, किसी के यहाँ सुबह का टाइम है, तो वो लोग ज़ाहिर है उनकी काफ़ी बिज़ी होते हैं। तो इसलिए ये सारी चीज़ों का कंक्लूजन ये निकला कि हमने ज़ूम पर जो है कहा कि आप लोग जो है कनेक्ट हो जाए, क्योंकि ज़ूम सब जो है वो मतलब ज़ूम जो ऐसी ऐप है जिसमें हर कोई जो है कनेक्ट हो सकता है। तो अगर जो आउट ऑफ कंट्री की ख़वातीन हैं, अगर वो भी अपने 5 से 10 मिनट अगर हमें ज्वाइन कर लें तो वो भी ज़ूम पे ज्वाइन कर सकती हैं। इसके अलावा हमारी यहाँ वाली ख़वातीन हैं वो भी हमें ज़ूम पे ज्वाइन कर सकती हैं। उनको लाइव स्ट्रीमिंग के लिए इतनी देर बैठना नहीं पड़ेगा, सुनना नहीं पड़ेगा, इतना टाइम नहीं देना पड़ेगा। बस हमारी टीचर्स जो है वो हमारी बहनें हैं, उनसे हमारी बात हुई, उनको बताया गया, तो उन्होंने कहा कि हम चूँकि जॉब भी करते हैं, घर भी है, बच्चे भी हैं और घर का काम भी है, तो हम इतनी देर एट अ टाइम दे नहीं सकेंगे। हमारा ये होगा कि हम थोड़ी देर एक काम करते हैं, फिर दूसरा काम करना है, तीसरा काम करना है। तो उनकी बात भी बहुत वैलिड थी कि वाकई ऐसा होता है कि जॉब करने वाली और जो वर्किंग वीमेंस होती हैं उनके लिए इतना ज़्यादा टाइम, यानी 1.5 घंटा निकालना पॉसिबल नहीं होता। इसी तरीके से जो बाहर की ख़वातीन हैं उनके यहाँ, क्योंकि किसी के यहाँ कोई टाइम है, किसी के यहाँ शाम है, किसी के यहाँ रात है, किसी के यहाँ सुबह है, तो उनके लिए भी इतना कंटिन्यूसली टाइम निकालना पॉसिबल नहीं होता। तो इन सब चीज़ों को हमने इस तरह सम अप किया, क्योंकि ये जो वीडियोस हैं ये यूट्यूब पे गूगल क्लासरूम के थ्रू अगर आप ज़ूम मीटिंग करते हैं तो वो तो जा सकती हैं, रिकॉर्ड हो सकती हैं, लेकिन फ़िलहाल जो है अभी हमने गूगल क्लासरूम की तरफ नहीं गए हैं। अभी हम इंशाअल्लाह नेक्स्ट 1 या 2-3 डेज़ में गूगल क्लासरूम के ज़रिए वीडियो रिकॉर्ड कर लेंगे, और फिर ये होगा कि वो आपको गूगल क्लासरूम पे जा कर के आपको वीडियो मिल सकती हैं दौरे तफसीरुल कुरान की। लेकिन जो हमारे जहन में ये था कि हम चलो ज़ूम पे पढ़ाएं या लाइव स्ट्रीमिंग कर लें तो लोग ज़्यादा से ज़्यादा वो करेंगे, तो उसमें ये हुआ कि मोस्टली ख़वातीन के लिए इस टाइम पे इतना टाइम निकालना बहुत मुश्किल हो रहा है। अभी तो चूँकि रमज़ान भी स्टार्ट नहीं हुए हैं, तो इसलिए हमने ये सोचा कि हम ज़ूम मीटिंग पर ही ये और दौरे तफसीरुल कुरान को कंटिन्यू करते हैं, और इसके अलावा हम जो है वो टाइम टू टाइम रोज़ाना डेली बेसिस पे वीडियोस वगैरह अपलोड करेंगे, और कोशिश होगी कि आगे जाके हम गूगल क्लासरूम के ज़रिए की ऐप के ज़रिए जो है वो हम आप लोगों को जो दौरे तफसीरुल कुरान जो चल रहा है हमारा, जो कल से माशाल्लाह स्टार्ट हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह, कि उसकी भी वीडियो रिकॉर्ड करके यूट्यूब पर हम जो है वो अपलोड कर दें। ठीक है, आप लोगों से दुआ है कि आप हमारे लिए आसानियों की दुआ करें कि अल्लाह पाक हम सब के लिए आसानियाँ करे। और हमारा मकसद तो बहनों आपको ज़्यादा से ज़्यादा अवेयर करना है और आपको कुरान से जोड़ना है, मकसद आपको कुरान के करीब लाना है। अब हमने अपनी इस चीज़ के लिए 40 डेज़ का एक हमने प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किया है, जिसके अंदर आप बहुत थोड़े से वक्त में बहुत ज़्यादा कुरान से ताल्लुक़ बना सकती हैं, कुरान की मोहब्बत
آپ کے دل میں ڈالنا ہے قرآن کا جو پڑھنے کا طریقہ ہے، جو تفسیر ہے، اور قرآن ہمیں کیا کہہ رہا ہے، کیا ہمیں لیسن دے رہا ہے، کیا ہمیں میسج دے رہا ہے، کیا ہمیں سمجھانا چاہ رہا ہے، کیا ہمارے مسائل کو حل کر رہا ہے۔ ہمارا مقصد اس مختصر سے ٹائم میں آپ کو صرف قرآن کا انٹروڈکشن دینا ہے، ورنہ قرآن کی تفسیر تو آپ ظاہر ہے آج 1 گھنٹے 1.25 گھنٹے میں تو آپ نہیں پڑھ سکتے۔ دنیا کی کسی بھی شخص کے پاس آپ جائیں، کوئی بھی پڑھانے والا ہوگا، کوئی ادارہ ہوگا، کوئی آرگنائزیشن ہوگی، ایون کہ ہم لوگ جو عالم دین بنتے ہیں تو ہم بھی 8 سال کے دن اور رات ایک کرتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی ہم پورے قرآن کی جو مکمل تفسیر قماحقو ہم بھی نہیں کر پاتے۔ ہم اس کا ترجمہ پڑھتے ہیں، اس کی ٹرانسلیشن کرتے ہیں، اس کے شان نزول، اس کا گرامر، اس کے اندر جو اتنی چیزیں ہیں، وہ ایک بہت بڑا وائڈ سمندر ہے۔ جیسے ایک سی ہوتا ہے نا کہ جس کے کو آپ احاطہ نہیں کر سکتے، اس طرح یہ ایک اتنا بڑا سمندر ہے کہ اس سمندر کو آپ قابو نہیں کر سکتے، یہ آپ کے کنٹرول میں نہیں آ سکتا۔ لیکن ہمارا مقصد اس 40 روزہ دور تفسیر القرآن کرنے کا مقصد جو ہوتا ہے وہ صرف اور صرف یہ ہوتا ہے کہ عام عوام الناس کو، عام پبلک کو بھی قرآن سے کے قریب کیا جائے، قرآن سے جوڑا جائے، اور اس کو بتایا جائے کہ بھائی اس کتاب کے ساتھ جڑ جاؤ تو تمہاری زندگی سنور جائے گی۔ مقصد جو ہے تھوڑا تھوڑا ترجمہ، تھوڑی گرامر، تھوڑی اس کی ٹرانسلیشن، اس کے واقعات، وہ تو اتنے واقعات سے بھرا پڑا ہے، اتنی اس کی گرامر ہے، گرامر کے ایک ایک لفظ، اگر جیسے میں واو کی بات کروں، او کی بات کروں، حمزہ کی بات کروں، با کی بات کروں، کاف کی بات کروں، تو جیسے کہ آپ نے انگلش میں دیکھا ہوگا کہ ہیلپنگ ورڈز ہوتے ہیں نا، از، ایم، آر، واز، ور، تو اسی طریقے سے یہاں کے بھی ہیلپنگ ورڈز ہوتے ہیں جو حروف جار کہلاتے ہیں۔ تو اگر اس کے ایک ایک حرف پہ بات کریں تو ہماری زندگیاں ختم ہو جائیں، ہمارا ٹائم ختم ہو جائے، ہم مٹ جائیں، مر جائیں، مل جائیں مٹی میں، لیکن اس کی جو تحقیق ہے، اس کا جو علمی بحث ہے وہ ختم نہیں ہو سکتی۔ کیوں؟ کیونکہ یہ اللہ کا قرآن ہے، اور پہلے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ قرآن نازل ہوا تھا تو جو کفار تھے، مشرکین تھے، وہ کہنے لگے یہ تو ہم بھی بنا سکتے ہیں، یہ کون سی بڑی بات ہے، کیونکہ عرب کی تو زبان تھی نا عربی، تو انہوں نے کہا یہ تو اس نے ایسے ہی عربی بنا لی ہے، کوئی شعر کہہ دیا ہے، کوئی اسے گڈ مٹ کر دیا ہے، تو یہ تو نعوذ باللہ من ذالک یہ ایسے کرا ہے اس نے۔ تو ایسا نہیں تھا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے دوسری آگے کی آیت میں کہا کہ ٹھیک ہے، اگر تم ایسا بنا سکتے ہو تو تم بنا کر کے لے آؤ۔ تو وہ پتہ ہے کیا بنا کے لائے؟ جیسے سورہ فیل کے بارے میں ہے، الف لام میم فیل، ما فیل، یا فیل، با فیل، پتہ نہیں کیا کیا انہوں نے بنا دیا، اور پھر خود ہی ان کو پتہ چلا کہ نہیں، اس میں تو کوئی ترتیب نہیں ہے، اس میں تو کوئی مطلب سمجھ میں نہیں آنے والی چیز ہے۔ یہ جیسے ایک آپ شعر ہوتا ہے یا کوئی اور چیز ہوتی ہے، اس کو آپ سیکوینس میں لاتے ہیں نا، بتاتے ہیں کہ یہ ایسے، یہ ایسے، اس کے کچھ میننگز نکلتے ہیں، اس کا ایک ٹیمپو ہوتا ہے، اس کا ایک ردھم ہوتا ہے، اس کی ایک اسموتھنیس ہوتی ہے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ آیا یہ چیز ایسے نہیں ایسے ہے۔ اب جیسے آپ اردو لینگویج میں دیکھ لیں، اگر ہم یہ کہتے ہیں کھانا وانا کھا لو، چائے وائے پی لو، پانی شانی رکھ دو، روٹی ووٹی لا دو، سالن والن، مطلب یہ ہم ایکسٹرا والن، ووٹی، پان شانی، یہ سب کیا ہے؟ یہ کوئی سینس دے رہے ہیں آپ کو، میننگ دے رہے ہیں، یہ میننگ لیس اور سینس لیس الفاظ ہیں، ان کے کوئی میننگ نہیں ہے۔ آپ کسی آؤٹ آف جو زبان ہوتا ہے، مطلب مدر لینگویج جو اردو ہے ہماری، اس کے علاوہ اگر آپ کسی کے سامنے یہ چیز رکھیں تو اس کو تو کچھ سمجھ میں نہیں آئے گا کہ آیا یہ بندہ بول کیا رہا ہے یار، کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا۔ اگر وہ کہے گا پانی، تو وہ تو اشارہ بھی کر رہا ہے نا، پانی، کہ پانی چاہیے، کھانا، تو وہ اشارہ بھی کر رہا ہے، تو اس سے اگلا بندہ جو بالکل ہی لے مین ہے اس کو بھی سمجھ میں آئے گا کہ یار یہ کوئی کھانے کی چیز کے بارے میں کہہ رہے۔ پھر وہ پرٹیکولر جو چیز اس کے سامنے رکھی اس کو بتائے گا اور اس کا نام لے گا، جیسے بریانی میرے سامنے رکھی ہے، میں کہوں گی دس از بریانی، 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 تو ایک انگریز کو بھی سمجھ میں آئے گا کہ یہ جو ایک کلرفل سے چاول ہیں اور اس کے اندر ایک جو پیس ہے چکن کا، پوٹیٹو ہے، جو بھی ہے، یہ سارے جو اسپائس ہیں، تو اس کو یہ ایک کلرفل سی جو پلیٹ ہے، اس کو
اردو ان کی لینگویج میں بریانی کہا جاتا ہے۔ تو اس طریقے سے بتانے کا مقصد ہے کہ قرآن جو ہے اتنا وائڈ ہے کہ آپ روح المعانی قرآن کی بہت بڑی عربی تفسیر ہے، اس کی ہزاروں جلدیں ہیں، لیکن وہ بھی انکمپلیٹ ہے، وہ بھی پورے قرآن کے 30 پاروں کو کور نہیں کر سکتی ہیں۔ اتنی بڑی تفسیر، اس کے اندر اتنی بحث، علمی بحث، اتنا یہ کہ واو کو کون ایسے لیتا ہے، کون مثبت لے رہا ہے، کون منفی لے رہا ہے، کون حرف جار کے لیے لے رہا ہے، کوئی ہیلپنگ ورڈز کے لیے لے رہا ہے، کس طریقے سے۔ تو کہنے کا مقصد ہے کہ آپ اپنے قیمتی اوقات میں سے آپ لوگوں کو یہ دور تفسیر قرآن جو 40 روزہ کورس ہے، اس کو کروانے کا مقصد ہے کہ آپ کو تھوڑا سا قرآن کی لذت دی جائے، آپ اس کو تھوڑا سا ٹیسٹ کر لیں، تھوڑا سا اس کے قریب آ جائیں، تھوڑا سا اپنا 10 منٹ میں کہتی ہوں خواتین سے کہ پلیز خدا را اللہ کے لیے، اپنی آخرت کے لیے، اپنی آنے والی نسلوں کے لیے، اپنے گھر کی بقا کے لیے، اپنی روزی اور رزق کے لیے، اپنے مال میں بڑھوتی کے لیے، جو بھی آپ نیت کر کے 10 منٹ صرف اس قرآن کی تفسیر کے ساتھ جڑ جائیں، آپ دیکھیں آپ کا وہ کام، وہ مسئلہ، وہ بیماری، وہ جو بھی ہے آپ کا، وہ نہ ختم ہوا تو اس قرآن سے آپ دیکھ لیں۔